اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجبال من الشيطان. اے اللہ اس کو ہم پر امن و ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ رحمان کی خوشنودی اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ لا. اللهم ادخله علينا بالامن والايمان والسلامة والاسلام ورضوان من الرحمن وجبال من الشيطان. اے اللہ اس کو ہم پر امن و ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ رحمان کی خوشنودی اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ لاؤ.